Alba, onde è la radio? Non so che lo so, ti problemi per gli altri. ਸਾਡਾ ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ ਚੱਲਣਾ ਫਿਰਨਾ ਹਰ ਇੱਕ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਸਾਹ ਪਿਆਰ ਨਬੀ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਨਬੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਿੱਚ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸਾਡਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਸਾਡੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੈ ਇਸ ਗੁਲਾਮ ਵਾਲੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਕੀ ਹੈ ਇਸਕੇ ਰਸੂਲ ਪਹਿਚਾਨ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪਹਿਚਾਨ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਮਾਇਆ ਸਾਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਰਸੂਲ ਇਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਪੈਕੇਜ ਮੁਹੱਬਤ ਰਸੂਲ ਸਭ ਕੁਛ ਆ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆ ਜਾਏ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ ਅਜ਼ੀਜ਼
دیگه شهر نه جورا من دیدم استان می محفل اتفاق می بچه امور بازه تو کجا نه آکی اوه میره شهر نه جورا محبت رسول اللہ آدو
مرشد کو لین والی ایک چیز ہے محبت رسول جی انہوں نے صاف کر لو کسی قسم کی نہیں باڈی توفیق ہے کیا بات کسی مریض نے اپنے پیر کو کچھ نہیں بچا کے رکھا ہوتا باڈی توفیق ہے تسی لکھ خرچ کرو کروڑ خرچ کرو سو کرو ہزار کرو ایک کرو کچھ نہ کرو اللہ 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 ایک کرو کچھ نہ کرو مرشد نے تاری دولت کی وجہ تو تا پیار نہیں کرنا Hey!
سبحان اللہ عثمان حروری نے خواجہ معین الدین چشتی کو فرمایا خواجہ گفتگو اس میں ایک دو اعلان سبحان اللہ سبحان اللہ آپ فرمایا معین الدین راز کی بات ہے اللہ اللہ سویرے سویرے میرے دروازے کے سامنے آتا سبحان اللہ لیکن کس سے نہیں دس سبحان اللہ چڑتی ہونا سویرے کٹھے ہونا بڑی
دیکھو دیکھ دکھائے نا دیکھ دکھائے اس نے کپڑا پکڑا جی لوگ نا سنگیا جی جی یہ تھوڑے سامان دے کپڑے دے کئی لوگ شوق نہ ہون کئی لوگ دیکھ دکھائے جو جاندے ہیں بول جو دیکھ دکھائے ہو گیا باہر نکلے تو فار ہوئے اپ دے یار سے پوچھن یار سے لو پیر پکڑے دے لو اللہ اللہ میں پاس کھولا پکڑے اسی تو دس کہتا کہ یار میں نے پیر تے کچی ہے کچی ہے پتا چلیا آپ کو پتا چلیا فرحان جڑا بندہ ہے جسے کہ اسی میری کچی ہے انتقال ہو گیا آپ نے پتا چل گئی جنازے سے جانا جانا موتی لٹائے نبی دے پیار دے موتی لٹائے جاندے نے اس دے موتی لٹائے جاندے نے اور یا اللہ دی شان دے موتی لٹائے جاندے نے یہ موتی جھولے وچ بھر بھر کے لے جانے نے جھولیا خالی کر کے لے آنیاں نے اچھا حقے رب سجیوا جھولیا خالی ہو نا تے جے پہلی بھری ہے تے دل وچ کی پانا جے خالی کر کے لے آنیاں نے ہائے ہائے خالی واہ واہ کوئی دنیا دی محبت نہ ہوے سب دل جو سب کچھ کر کے خالی دل کر کے مرشد دے کول آ جا تاکہ مرشد دل دی چوری نو نبی دے محبت دے پیار دے موتی نبی دے عشق دے موتی اور اللہ دی شان دے موتی نال مار کے سبحان اللہ اس واسطے اور دو وے پیر تہاڈے کول ہے حق اے پیر دو وے بھی میں پروگرام ہوا کس طرح سنگیت محمد نے اعلان کیتا ہے کہ پیر میں دسن جناب سنگیت دے تہاڈے نال بھی بڑھ کے سایا میں پتہ لگے تو اپنے اظہار کر کے بولا میں جڑا بندہ
হিজবুল্লাহ কা মকসদ ক্যা আমি